بند پڑھ دیتا ہوں میرا یہ جو میں بند پڑھنے والا ہوں میں بڑا خوش نصیب ہوں کہ نبی اعلی حضرت کی موجودگی میں میں پڑھ رہا ہوں یہ بند سن لیجی استقبال کرنا یہ آپ کے ذمہ ہے تھوڑا سا دل دکھ کیا اس لیے میری آواز لڑکھلا رہی ہے ایسا 30-31 سالہ زندگی مجھے اسٹیج کی ہو گئی مگر ایسا آج تک نہیں ہوا تھا جیسا آج کیا لوگوں نے عمر مولانا صاحب کا نام تک ایڈریس سب پتہ کر لیا لیکن کسی کا بولنا اچھی بات نہیں ملے میں یہ بند بند دیتا ہوں سن لیجیے راج میں کھلا یہ ٹولی میں آ رہا ہے نا پوری تیاری ہو آپ کی میرا اندر سے دل دکھ گیا اس لیے تھوڑی سی آواز لڑکڑا رہی میں چاہتا ہوں تو میں آپ کے ساتھ ہو جاؤں آپ میرے ساتھ ہو جائے گا بیچ میں بیٹھ کے کہاں سے آئے تو باہر تمہیں پتا ہے اعلیٰ حضرت والے ہو تو بیٹھو نہیں تو گھر جاؤ آواز اٹھے اتنی آواز اٹھے کہ من سیدھا نہیں پورا راج محل گھوم جائے پورا راج محل نہیں پورا ہندوستان گھوم جائے استقبال کرنا یہاں سے وہاں تک اب کیسا استقبال کرو گے بند کا وہ آپ جانو یہ آخری بار من سنگھا ہے سن لیجیے Okay.
قسم سے ایسا نہ ہے میرے پاس ہو جائے.